सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कितनी आसानी के साथ लोग कहते हैं मौलाना नमाज के लिए टाइम नहीं मिलता, नमाज के लिए वक्त नहीं मिलता। आपसे पूछता हूं, वो नमाज जो अफजलुल इबादत हैं, वो नमाज अल्लाह अकबर, पूरे कुरान में कमोबेश अल्लाह ने जिसका हुक्म 700 मरतबा अता फरमाया है, कमोबेश 700 मरतबा। किसी इबादत का हुक्म एक जगह, किसी इबादत का हुक्म दो जगह, किसी इबादत का हुक्म 3 जगह। लेकिन नमाज कैसी इबादत है, अल्लाह ने कमोबेश 700 मरतबा उसका जिक्र फरमाया। कहीं पर नमाज कायम करने का हुक्म है, कहीं पर नमाज के कयाम का हुक्म है, कहीं पर खशियत के साथ नमाज अदा करने का हुक्म है, कहीं पर मन को पाक करके नमाज कायम करने का हुक्म है, अलग अलग मकामात पर। आइए आपको बताऊं, लेकिन अब भी मुसलमानों की अक्सरियत नमाज से कोसों दूर है। लोग जलसा करते हैं, जलसे में लोग जमा हो जाते हैं, इंतजामिया भी खुश होते हैं और खुतबा भी खुश होते हैं और हाजिरीन भी खुश होते हैं, मगर मुझे यह लगता है कि शायद इतनी बड़ी तादाद में लोगों का सिर्फ सुनने के लिए जमा होना यह भी कयामत की निशानियों में से एक निशानी है। फरमाया गया करीब कयामत लोग दीन सिर्फ सुनने के लिए जमा होंगे, दीन की बातें रस्मी तौर पर करेंगे और दीन पर अमल करने के लिए लोग जमा नहीं होंगे। तो माज़ अल्लाह, क्या वो दिन तो नहीं आ गए कि लोग सुनने के लिए तो जमा होते हैं, लेकिन लोग अमल के लिए कितना जमा होते हैं? अक्सरियत मुसलमानों की। फकी अबुल लैस समरकंदी रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपनी किताब कुर्रतुल उयून के अंदर लिखते हैं कि अल्लाह के रसूल गैबदा नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जहन्नम के अंदर एक वादी है और उस वादी का हाल यह है कि एक दिन में जहन्नम उससे 5 मरतबा पनाह मांगता है। जहन्नम भी उस वादी से एक दिन में 5 मरतबा पनाह मांगता है। आप गौर फरमाएं, आखिर वो जहन्नम की वादी कैसे होगी जिससे जहन्नम खुद भी पनाह मांगे, और एक मरतबा नहीं बल्कि 5 मरतबा पनाह मांगता है जहन्नम। और अल्लाह के हबीब सच्चे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और उसका हाल ये है कि उसके अंदर अगर पहाड़ों को डाल दिया जाए तो पहाड़ भी पिघल जाएं, यानी उसमें पहाड़ भी पिघल जाएंगे। अल्लाह अकबर, पहाड़ जिसके अंदर पिघल जाए, उस जहन्नम की वादी का जिक्र जब अल्लाह के हबीब गैबदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो सहाबा किराम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान, मेरे आका ये बताएं कि उस जहन्नम की वादी के अंदर जिससे जहन्नम भी एक दिन में 5 मरतबा पनाह मांगता है और उसमें पहाड़ भी पिघल जाएंगे, उस वादी के अंदर किसको दाखिल किया जाएगा? तो गैबदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उस वादी के अंदर 2 लोगों को दाखिल किया जाएगा जहन्नम के उस तबके में, क्योंकि जहन्नम के तबकात अलग अलग हैं। तो जहन्नम के उस तबके में जिसमें पहाड़ों ने भी पिघलना है, जिससे जहन्नम भी एक दिन में 5 मरतबा पनाह मांगता है, उसमें 2 लोगों को दाखिल किया जाएगा। एक वो जो नमाज को तर्क करता है और दूसरा वो जो हराम लुकमा खाता है, उसको उस वादी के अंदर दाखिल किया जाएगा। अब आपसे पूछता हूं, 10 मिनट लगते हैं फजर की नमाज के लिए, 10-15 मिनट लगते हैं जोहर की नमाज के लिए, 5 से 7 मिनट लगते हैं असर की नमाज के लिए, 10 मिनट लगते हैं मगरिब की नमाज के लिए, 15-20 मिनट लगते हैं शाह की नमाज के लिए। आपसे पूछता हूं, अगर हम लोग 10 मिनट का वक्त अल्लाह के लिए निकालें तो हम कितने बड़े अजाब से बच सकते हैं? और अगर हम नहीं निकाल सकते वक्त, तो फिर अल्लाह के हबीब जिसके कहने पर अल्लाह को एक माना, जिसके कहने पर कुरान को अल्लाह की किताब माना, जिसके कहने पर आखिरत को माना, जिसके कहने पर अंबिया को माना, जिसके कहने पर हश्र और नश्र को माना, वही रसूल तो फरमा रहे हैं कि बेनमाजी को जहन्नम के उस तबके में रखा जाएगा जिससे जहन्नम भी दिन में 5 बार पनाह मांगता है और पहाड़ उसके अंदर पिघल जाएंगे।
آئیں گے, اپنی قوم کے جوانوں سے پوچھتا ہوں, کیا ہمارے اندر پہاڑوں سے زیادہ طاقت ہے؟ کیا ہمارے اندر پہاڑوں سے زیادہ قوت ہے کہ ہم اللہ اکبر خدا کے اس عذاب کو برداشت کر سکتے ہیں؟ نہیں نہیں میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں, جہاں پر پتا پانی ہو رہا ہوگا, جہاں پر اللہ اکبر, بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں اگر اللہ صرف ہمیں گرم پانی کے عذاب سے بھی ڈراتا تو بھی انسان کو نیک عمل کرنے کی ضرورت تھی, اس لیے کہ اپنے گھر کے چولہے پر ہم پانی گرم کرتے ہیں اور پانی زیادہ گرم ہو جائے تو ہم اس کی گرمی کو برداشت نہیں کر سکتے. اپنے چولہے پر بنی ہوئی چائے کی چسکی اگر ہم بڑی لے لے گرم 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 تو اس سے زبان جل جاتی ہے اور دن بھر انسان کھانے پینے کے قابل نہیں رہتا. حیرت کی بات تو یہ ہے, انسان گرم چائے سے تو احتیاط کر رہا ہے, انسان گرم پانی کو بدن پہ ڈالنے سے تو ڈر رہا ہے, لیکن وہ جہنم کا دردناک عذاب جو بے نمازی اور حرام کھانے والوں کے لیے تیار کیا گیا ہے, آخر اس سے بچنے کی کیا تیاری ہے؟ اس سے بچنے کے لیے کیا اہتمام ہے؟ اللہ اکبر, کس قدر نادانی ہے. یاد رکھنا اللہ رب العزت کا عذاب دنیا کی کوئی طاقت برداشت نہیں کر سکتی میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں. اور حال یہ لوگوں کا, لوگ کہتے ہیں ارے مولانا اللہ کریم ہے, وہ اپنے بندوں کو بخش دے گا, وہ بڑا مہربان ہے, وہ اپنے بندوں کو بخش دے گا. امام المتکلمین علامہ نقی علی خان رحمت اللہ تعالی علیہ ایسے لوگوں کے دلوں پر چوٹ کرتے ہوئے فرماتے ہیں اللہ سے ڈرنے کا یہ مطلب نہیں, یا اللہ کو کریم جاننے کا یہ مطلب نہیں کہ انسان جرائم کرتا رہے, انسان جرم کرتا رہے, انسان گناہ کرتا رہے. آپ لکھتے ہیں بڑا خوبصورت جملہ, فرماتے ہیں اللہ کو کریم جان کر گناہ کرنے والے, اللہ کو کریم جان کر گناہ کرنے والے خدا کو قادر جان کر تو زہر کیوں نہیں کھاتا؟ جب وہ کریم ہے تیرے گناہ پر تجھے بخش دے گا تو وہ قادر بھی تو ہے, زہر کھانے کے بعد بھی تو وہ تجھے زندگی دے سکتا ہے, لیکن تو نے اللہ کو قادر جان کر کبھی زہر نہیں کھایا اور تو اللہ کو کریم جان کر کے گناہ کر رہا ہے, اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے. سن لو اللہ کے رسول غیب دا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اللہ اکبر, جب ہم قیامت کا منظر یاد کرتے ہیں, میدان محشر کا منظر یاد کرتے ہیں, اللہ اکبر, تو انسان کی آنکھوں میں آنسو آتے ہیں. آئیے تھوڑی سی اس کی ایک جھلک اس محفل کے اندر ہم بھی سنیں, ہم بھی غور کریں. اللہ اکبر, حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ حضرت کعب احبار سے کہتے ہیں اے کعب ذرا مجھے ایسی بات سنا جس کی وجہ سے میرے دل میں اللہ کا خوف مزید پیدا ہو, اللہ کا ڈر مزید پیدا ہو. یاد رکھیں آج ہماری قوم ڈر اور خوف کی بات سننا نہیں چاہتی, بلکہ لوگ تو یہ سوچتے ہیں کہ کوئی آئے اور ہمیں یہ کہے کہ یہ کر لو اور جنتی ہو جاؤ, وہ کر لو اور جنتی ہو جاؤ, اس کا چہرہ دیکھو جنتی ہو جاؤ, اس کا چہرہ دیکھو جنتی ہو جاؤ. بڑی معذرت کے ساتھ ارن والوں, جن کے چہرے دکھا کر کے ہم جنت تقسیم کر رہے ہیں, کیا ان کے خاتمے پہ, ایمان پہ خاتمے کی بھی کوئی گارنٹی ہمارے پاس ہے؟ اللہ اکبر, میرے اللہ کی خفیہ تدبیر, اللہ اکبر, اگر وہ چاہیں تو بڑے بڑے عابدوں کا ایمان چھین لیتا ہے, اگر وہ چاہیں تو بڑے بڑے زاہدوں کا ایمان چھین لیتا ہے. بے شمار ایسے لوگ تاریخ میں موجود ہیں کہ انہوں نے کارنامے بڑے بڑے کیے, لیکن جب موت آئی تو ایمان پر خاتمہ نہ ہو سکا. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں, مختار ثقفی کا نام کون نہیں جانتا؟ مختار نے کتنا بڑا کارنامہ انجام دیا, قاتلان امام حسین کو چن چن کر کے اس نے مارا, لوگ اس کے معتقد ہوئے, لیکن اس کے خاتمے کا حال آپ علماء سے پوچھیں اس کا خاتمہ کس طرح ہوا. برسیسا, اللہ اکبر, تاریخ میں اس کا نام بھی موجود ہے. اس کے 60,000 شاگردوں کا عالم یہ تھا کہ وہ ہواؤں میں پرواز کرتے تھے, لیکن اس کے خاتمے کا حال دیکھو. اللہ اکبر, میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, جب تک انسان کے دونوں پیر جنت میں داخل نہیں ہو جاتے اس وقت تک انسان کو خوش ہونے کا اور چین کی سانس لینے کا کوئی حق نہیں ہے. اللہ اکبر, سیدنا فاروق اعظم جیسی ہستی, وہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کے بارے میں آقا فرماتے ہیں اپنی محفل کو عمر کے نام سے زینت دیا کرو, وہ عمر ابن خطاب
किताब जिसका जिक्र तौरात में है, इंजील में है, जिसका जिक्र कुरान में है, वो उमर इब्ने खत्ताब जिसकी जबान से हक जारी होता है, वो उमर इब्ने खत्ताब जिसको देखकर शैतान रास्ता बदल देता है, वो उमर इब्ने खत्ताब फरमाया कि मेरे बाद अगर कोई नबी होता वो उमर इब्ने खत्ताब होते, ला नबी आबादी। मगर हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मेरे बाद कोई नबी नहीं। वो फारूक आजम एक ताबई जो आसमानी किताबों के आलिम थे, हजरत काब अहबार से कहते हैं ऐ काब जरा मुझे ऐसी बात सुना जिसकी वजह से मेरे दिल में अल्लाह का मजीद खौफ पैदा हो। हालांकि वो कितना अल्लाह से डरते थे, अल्लाह की खशियत से रोते हुए उनके चेहरे पर आंसुओं के निशान पड़ गए थे। अल्लाह के खौफ से रोते रोते आंसुओं के निशान चेहरे पे जिसके पड़ जाएं, जिसको मेरे आका सादिक व मस्तूक ने जन्नत की बशारत अता फरमाई, जिसे अल्लाह के रसूल ने जन्नत की बशारत दी, वो उमर इब्ने खत्ताब। मेरे इमाम कहते हैं वो उमर जिसके आदा पे शैदा सकर, उस खुदा दोस्त हजरत पे लाखों सलाम। वो फारूक आजम काबे अहबार से कहते काब मुझे ऐसी बात सुना जिससे मेरे दिल में अल्लाह का मजीद डर पैदा हो। तो काबे अहबार बयान करते हैं अमीरुल मोमिनीन मैंने साबिका आसमानी कुतुब में देखा कि जब क़यामत के दिन जहन्नम को लाया जाएगा, जब क़यामत के दिन जहन्नम को लाया जाएगा, उसके मुंह के अंदर 70,000 लगामें डालकर उसको फरिश्ते खींच करके मैदान महशर में लाएंगे। जहन्नम को जब लाया जाएगा मैदान महशर में तो उसकी आग के शरारे, जो उसकी आग भड़क रही होगी, आग के शरारे उठ रहे होंगे, उसको देख करके लोग रो पड़ेंगे। और जब लोग रो पड़ेंगे तो उस वक्त अंबियाए किराम की शान ये होगी, अंबियाए किराम की, मासूमीन की। और मासूमीन में भी उनका जिक्र किया जनाबे काब ने कि मस्जिद बनाने की बात नहीं बल्कि जिसने काबतुल्लाह बनाया उस खलीलुल्लाह का जिक्र किया, जिसने अपने बेटे की गर्दन पर अल्लाह की मोहब्बत में छुरी रख दी, उस इब्राहिम खलीलुल्लाह का जिक्र किया। वो मूसा कलीम, हजरत मूसा कलीमुल्लाह जो तूर पर जाकर खुदा से कलाम करने का शरफ हासिल करते हैं, उनका जिक्र किया। हजरत काब कहते हैं जिसका मफहूम यह है अमीरुल मोमिनीन जब जहन्नम को खींच करके लाया जाएगा और मैदान महशर रो पड़ेगा, उस वक्त अंबियाए किराम की शान ये होगी कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेंगे मौला आज मूसा अपने लिए अमान चाहता है और आज मूसा किसी के लिए कुछ नहीं चाहता। अल्लाह अकबर। कौन कह रहा है ये? और याद रखना ये अंबिया की तनकीस नहीं है, ये अंबिया की बेअदबी नहीं है, बल्कि जो अल्लाह से जितना करीब होता है वो उतना ज्यादा अल्लाह से डरता है। वो जो जितना अल्लाह का मुकर्रब होता है उतना ज्यादा अल्लाह से डरता है। हजरत काब कहते हैं अमीरुल मोमिनीन, मूसा कलीमुल्लाह कहेंगे मौला आज कलीम अपने लिए अमान मांगता है। कौन कलीम? जिसके बारे में कुरान कहता है मिन जानिबी तूरिल अयमन व क़र्रबनाहु नजिया, जिस मूसा को तूर के दाएं जानिब बुलाया जाता था कि मूसा आ ताकि तुझसे प्यार से सरगोशी करें, तुझसे कलाम करें। हजरत मूसा कलीम कहेंगे मौला आज मुझे अमान दे दे, आज मैं किसी के लिए कुछ नहीं मांगता। हजरत काब कहते हैं अमीरुल मोमिनीन सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह कहेंगे ए अल्लाह आज इब्राहिम अपने लिए अमान चाहता है, आज मैं किसी के लिए कुछ नहीं चाहता। अल्लाह अकबर। हजरत ईसा कलेमतुल्लाह रूहुल्लाह जो कंवारी बतूल मरियम से बिन बाप के पैदा किए गए, अल्लाह अकबर, वो हजरत ईसा यहां तक फरमाएंगे मौला आज ईसा को अमान अता कर दे, आज ईसा किसी के लिए कुछ नहीं।
حتیٰ کہ میں اپنی ماں کے لیے بھی آج کچھ طلب نہیں کرتا، آج تو مجھے اپنے لیے امان دے دے۔ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، انبیاء کی یہ شان ہوگی اور جبریل امین اور ملائکہ کی اس دن کیا شان ہوگی؟ تو قرآن کہتا ہے یوم یقوم الروح والملائکہ صفا لا یتکلمون الا من اذن۔ قرآن کہتا ہے اس دن جبریل امین اور ان کے ساتھ سارے ملائکہ صف بصف اللہ کی ہیبت سے کانپ رہے ہوں گے، اور کسی میں کلام کرنے کی جرات نہیں ہوگی، کوئی کلام نہیں کر سکے گا الا من اذن، مگر وہ جس کو اللہ نے اجازت دی ہے۔ آپ کے پاس آگے بات بڑھانے سے پہلے صرف اتنا پوچھنا چاہتا ہوں، جہاں ابراہیم خلیل اللہ صرف اپنے لیے امان مانگیں گے، وہاں ہم جیسوں کا کیا بنے گا؟ یہاں تو نماز روزے کی بات ہی نیچے رہ جاتی ہے۔ اگر کوئی یہ تصور کرتا ہے کہ صرف نماز سے نجات ہوگی، صرف روزے سے نجات ہوگی، صرف زکات سے نجات ہوگی، صرف نیک اعمال سے نجات ہوگی، تو کیا ان کے دامن کے اندر نیکیاں نہیں؟ انبیاء کی طرح کون عمل کر سکتا ہے؟ ارے انبیاء تو انبیاء ہیں، اللہ اکبر، ان کی نیکی کا معیار تو اس کا اندازہ کون کر سکتا ہے؟ میرے آقا نے تو اپنے یار غار افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا ابو بکر صدیق کے لیے فرمایا کہ ابو بکر کی ایک رات کی نیکی عمر کی ساری زندگی کی نیکی کے برابر ہے۔ جب صدیق کی نیکی کی کوالٹی کا یہ عالم ہے تو انبیاء کی نیکی کی کوالٹی کا عالم کیا ہوگا؟ لیکن سوچو تو صحیح، ابراہیم خلیل کہہ رہے ہیں آج مجھے امان چاہیے، اسماعیل حضرت کلیم اللہ موسیٰ کہہ رہے ہیں آج مجھے امان چاہیے، حضرت عیسیٰ کہہ رہے ہیں مولا آج میں اپنی ماں کے لیے کچھ نہیں مانگتا۔ سوچو تو صحیح اس وقت ان کا کیا انجام ہوگا جو رات کی تاریکیوں میں نرم نرم گدوں پر لیٹ کر زنا کے مناظر دیکھتے ہیں اور صبح کو سفید لباس پہن کر کے بڑے متقی اور پارسا بن کر کے نکلتے ہیں۔ ان کا کیا حال ہوگا جو عورتوں کو پاپ کی نظر سے دیکھتے ہیں اور اللہ اکبر رند کے رند رہے، ہاتھ سے جنت نہ گئی۔ ان کا کیا حال ہوگا جو اللہ اکبر سود کے حرام دھندے کرتے ہیں، جو جوا کھیلتے ہیں، اللہ اکبر۔ ان کا کیا حال ہوگا جو اپنی ماؤں کو ستاتے ہیں، اپنے باپ کو گالی دیتے ہیں، جو اپنی بیویوں پہ ظلم کرتے ہیں۔ معصومین کی یہ شان ہے کہ اللہ اکبر قرآن کہہ رہا ہے کہ کوئی کلام نہ کر سکے گا، جبریل امین اور سارے فرشتے اللہ کی ہیبت سے کانپتے ہوں گے۔ اس دن کے لیے سوچا آج تو بڑے مزے میں کہتے رہے مولانا جو ہوگا دیکھا جائے گا، بلکہ ہمارے یہاں تو لکھا بھی گیا ہے کہ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ میرے بھائی کیا دیکھو گے اس دن کیا دیکھو گے؟ بلکہ ایک روایت، ابھی اس بات کو آگے بڑھانے سے پہلے ایک روایت اور سنیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے اللہ قیامت کے دن ایک سوال کرے گا، اور وہ سوال حساب کے لیے نہیں ہوگا، حساب لینے کے لیے سوال نہیں ہوگا، بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے وہ سوال ان پر لگے ہوئے الزام کو ختم کرنے کے لیے ہوگا۔ اب آپ جان سکتے ہیں کہ حساب لینے کے لیے سوال اور ایک سوال لگے ہوئے الزام کو ختم کرنے کی۔ حضرت عیسیٰ پہ کیا الزام تھا؟ عیسائی کہتے ہیں کہ عیسیٰ نے ہمیں کہا کہ میں خدا کا بیٹا ہوں اور میری ماں خدا کی بیوی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا جھوٹ قیامت کے دن ثابت کرنے کے لیے اور ان کو رسوا کرنے کے لیے اور حضرت عیسیٰ کی برات کے لیے اللہ پوچھے گا عیسیٰ کیا تم نے اپنی قوم کو یہ کہا تھا کہ میرے بعد تم خدا بنا لینا مجھے، میرے بعد تم میری عبادت کرنا، تم نے یہ کہا تھا؟ یہ حساب کے لیے نہیں، الزام کے خاتمے کے لیے، اور الزام کے خاتمے کے لیے شخصیت سے سوال کرنا یہ امتحان نہیں ہے بلکہ ان کی عظمت کا اظہار ہے۔ لیکن پھر بھی مفسرین لکھتے ہیں جب اللہ ان سے یہ سوال کرے گا تو حضرت عیسیٰ پر اللہ کی اتنی خشیت طاری ہوگی، اتنا خوف طاری ہوگا کہ آپ کے بال بال سے خون کی پھواریں نکلنے لگے گی۔
الزام کے خاتمے کے لیے سوال ہو رہا ہے معصوم سے، اور خوف کا عالم ہے کہ بال بال سے خون کی پھواریں نکل رہی ہوگی۔ اب ذرا وہ لوگ بھی تو سوچیں جب اللہ کی عدالت میں کھڑے ہوں گے، جنہوں نے عورتوں کے ساتھ بدفعلیاں کی، جنہوں نے لڑکوں کو پاپ کی نظر سے دیکھا، جنہوں نے مسجدوں کو ویران کیا، جنہوں نے گناہوں کا بازار گرم کیا، وہ اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ بلکہ ہم تو یہ کہتے ہیں اگر اللہ ہمارے گناہوں کے بارے میں پوچھے گا ہم کیا جواب دیں گے؟ اگر وہ ہماری عبادتوں کا بھی حساب لے لے، ہماری نیکیوں کے بارے میں بھی پوچھ لے، ہم اس کی بارگاہ میں جواب دینے کی طاقت نہیں رکھتے۔ قرآن کہتا ہے وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ اس دن تمہارے منہ پر مہر مار دی جائے گی، مہر لگا دی جائے گی، آزا گواہی دیں گے کس نے کیا کیا تھا۔ اب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں میرے بھائیوں، ہے اس دن کے لیے سرمایہ، ہے اس دن کے لیے کچھ؟ اللہ اکبر، وہ دن کیسا دن ہوگا، اس دن کا حال کیا ہوگا جس دن نبی کا بیٹا کہلانے والا نوح علیہ السلام کا بیٹا اپنے کرتوت کی بنیاد پر جہنم میں داخل کیا جا رہا ہوگا۔ اللہ اکبر، جس دن حضرت لوط علیہ السلام کی ایک بیوی جہنم میں داخل کی جا رہی ہوگی، جس دن نبی کا سگا چچا، اللہ اکبر، وہ بھی کیسے نبی، حضرت ابراہیم جیسے نبی کا سگا چچا جسے دنیا آزر کہتی ہے، وہ بچھو کی شکل میں جہنم میں داخل کیا جا رہا ہوگا۔ ذرا اندازہ تو کریں اس دن کے لیے کیا تیاری کی ہے۔